السلام علیکم دوستو، آپ کو میرے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ میں ہوں شیری احمد اور آپ دیکھ رہے پاک ویکل فور سیل۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز سبسکرائب کر دیجئے گا اور ساتھ میں بیل کا آئیکن بھی دبا دے تاکہ میرے نئی آنے والی ساری ویڈیو آپ کو پر وقت مل سکے، اور ساتھ میں لائک بھی کر دیجئے گا۔ شکریہ۔